میں یہاں پہ ذکر کرتا چلوں کہ ہمارے خاص مہمان جو ہماری ریکویسٹ پہ پنجاب سے تشریف لائے ہیں, ان میں موجود ہیں میجر شفقت صاحب جو کہ مالک ہیں ڈیرہ کپتانہ ڈا. ان کا تعلق ٹیکسلا سے ہے, پنجاب کی لائف اسٹاک میں بہت بڑا نام ہے اور بہت ان کے جانور بہت بڑی حیثیت رکھتے ہیں. ان کے ساتھ تشریف فرما ہے رانا امیر محمد صاحب. اگر آپ بھینسوں کا شوق رکھتے ہیں تو آپ نے انمول کا نام ضرور سنا ہوگا. انمول کا تعلق رحیمیار خان سے ہے. میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں, کیونکہ یہ کسان مویشی میلہ ہے, اس کا مقصد یہاں کے لوگوں میں شعور اجاگر کرنا ہے. تو رانا صاحب کے ہاں انمول پیدا ہوا 14 فروری 2008 کو. غور سے سنیے گا, 14 فروری 2008 کو انمول پیدا ہوا. 44 دنوں کی عمر میں انمول کا وزن تھا 115 کلو. صرف 44 دنوں میں 115 کلو انمول کا وزن تھا. آگے چلیے, 65 دنوں کی عمر میں انمول کا وزن ہو گیا 163 کلو اور پھر 1 سال کی عمر میں انمول پورے 13 من کا ہو چکا ہے. آج انمول کی عمر 19 ماہ ہے اور اس کا وزن 19 من ہے. میں یہ بھی واضح کر دوں کہ انمول کے لیے رانا صاحب کو 50 لاکھ کے خطیر رقم کی آفر ہوئی, لیکن انہوں نے اس کو فروخت کرنے سے انکار کر دیا. ٹیم لیڈر کا شکریہ ادا کرتے ہیں.